اپوزیشن نے پارلیمنٹ کے باہر پرجوش احتجاج کیا. احتجاج میں اپوزیشن ممبران نے کشمیر بنے گا پاکستان اور کشمیر کا سودا نامنظور کے نعرے بھی لگائے ہیں. تفصیلات جانتے ہیں مہوش کا ماں سے. جی مہوش بتائیے گا. کا پارلیمنٹ کے باہر پرجوش احتجاج ہوا ہے. احتجاج میں اپوزیشن ممبران نے کشمیر بنے گا پاکستان کے نعرے لگائے اور ساتھ ہی کشمیر کا سودا نامنظور کے نعرے بھی لگائے. احتجاج میں مریم اورنگزیب, احسان اقبال, مائزہ حمید اور باقی نون لیگ کے ممبران بھی احتجاج میں شریک تھے. احتجاج میں مسلم لیگ نون کے مودی کا جو یار ہے غدار ہے اس کے نعرے بھی لگائے. جی مہوش کما صاحب کا بہت شکریہ. مزید بھی خبریں شامل کریں گے لیکن ایک بریک کے بعد. جی نیوز کے ساتھ رہیے.